ہماری مانگ ہے پوری کرو، وی وانٹ جسٹس، وی وانٹ جسٹس، وی وانٹ ٹریول ڈاکومنٹس، وی وانٹ ٹریول ڈاکومنٹس، ہماری مانگ ہے۔ ایسے تو بہت اچھی گریپ ہے ہماری، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتے، یہ تو لک ہے۔ میرا تو الیکشن لڑنے کا مقصد الگ سے ہے کہ مجھے سیاست نہیں کرنی ہے، مجھے صرف یہاں پہ ڈیولپمنٹ چاہیے۔ ٹھیک، میں نے دیکھا یہاں پہ غریب، بہت زیادہ غریب لوگ ہیں۔ میں نے جس طرح اپنے آپ کو غربت سے باہر نکالا، میں ایسے ہی چاہوں گی کہ میری اپنی جو دوسری بہنیں بھائی ہیں، میں ان کو بھی اس غربت سے باہر نکالوں۔ جس طرح ہم لوگ امن کا پیغام لے کے آئے تھے، ہم نے امن برقرار رکھا، ہم نے آپ کے امن میں کوئی خلل نہیں ڈالا۔ برائے مہربانی میں آپ کے ٹی وی کے چینل سے اپنی دونوں حکومتوں سے یہ اپیل کروں گی کہ ہم بیٹیوں پہ، ہم آپ کی بیٹیاں بھی ہیں، بہنیں بھی ہیں، ہم پہ رحم کریں، ہمیں آنے جانے کے لیے سفری دستاویزات دیے جائیں۔ آپ میں جو آیا تھا ڈی ڈی سی کینڈیڈیٹ پر صرف اس غرض سے کہ کم سے کم، چلو میں کشمیر کی بات تو نہیں کر سکتا ہوں، کم سے کم قاضی آباد والوں کو میں راحت دوں۔ یہاں تو تعمیر اور ترقی کی بات کرتے ہیں، جب پیچھے سے کچھ آئے لیکن اصل مدعے کی طرف کوئی جاتا ہے نہیں، جو ہمارا اصل مدعا ہے۔ یہ کہنے سے سارے لوگ یہاں ڈرتے ہیں۔ جو باہر سے لڑکیاں آئیں ان کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کے لیے، چلو اچھے، ہمیں وہاں جانے کے لیے فیسلٹی ملے گی، کاغذات بنیں گے ہمارے۔